اشتیاق بھی تھا، ارادہ بھی کیا، لیکن حالات نے بہت پتہ کیا. اور آج کل اللہ کو دور تھا تو آپ ایک ٹوپی پتا ہے. ہمارے علمی مراکز جہاں پر قرآن حدیث اور فقہ کے علوم پڑھائے جاتے ہیں، انگریز کے زمانے میں انگریزی سرکار کی نگرانی میں تعلیم کو تقسیم کیا گیا. اور اس نصاب کو اصلی علوم پر مشتمل نصاب کہا گیا. برصغیر کے علماء کو یہ فکر رہا کہ اس طرح ہم آنے والی نسلوں کو نہ قرآن کا علم ہوگا، نہ حدیث کا علم ہوگا، نہ فقہ معلوم ہوگی. انہوں نے اس کا انتظام کیا اور دینی مدرسہ برصغیر میں دو بڑے فروغ پائے. برصغیر تقسیم ہو گیا تو برصغیر کی تقسیم کے باوجود بھی ہمارا علمی نظام تقسیم ہوا. مدارس کو دینی علوم سے، سرکار کو اصلی علوم سے تعبیر کیا جاتا ہے، لیکن بحیثیت ایک طالب علم کے میں سمجھتا ہوں کہ تعلیم کی یہ تقسیم یہ علم کے خلاف سازش تو ہو سکتی ہے. اس تقسیم پر کوئی دلیل موجود ہے؟ حضرت نوح علیہ السلام اللہ تعالیٰ نے حکم دیا وَاصْنَعِ الْفُلْكَ لِعِبَادِنَا،
کا کام آتا تھا تو پھر کشتی بنائی رمضان نے حکم دیا اسے. حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے اللہ تعالی نے لوہا نرم کر دیا، زرے بنائی. تو یہ علم آپ کو آتا تھا تب اللہ تعالیٰ نے اس حوالے سے آپ کو ذمہ داری دی. حضرت یوسف علیہ السلام ملک کی خزانے کی نگرانی کی خود پیشکش کی، وجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم. یہ زمین کے خزانے میرے حوالے، یعنی اس کا معنی یہ ہے کہ حساب کتاب اور ریاضی کا علم آتا تھا. اور تب آپ نے مملکت کے اس نظام کو سنبھالنے کے لیے خود کوشش کی. حضرت سلیمان علیہ السلام کو بادشاہ گری کی گر آتا تھا، تو صرف زمین ہی نہیں، ہواؤں کی، سمندروں کی، پہاڑوں کی، سب کے حکومت آپ کو اور اس نظام کو سنبھالا. آج ہم ان چیزوں کو دنیاوی علوم کہتے ہیں جو انبیاء کے علوم تھے. تو در حقیقت علم کو تقسیم کرنا ایک فرنگی سازش تھی. آج بھی ہم سمجھتے ہیں اور کم از کم میرے مطابق مجھے اپنے اکابر میں کسی ایک بزرگ کا ایک اور بھی ایسا نہیں ملا کہ جس نے علی گڑھ کے نصاب پر اعتراض کیا. نصاب کو مسترد نہیں کیا، نصاب کے اندر اس کمی کو پور کرنے کی کوشش. اور پھر حضرت شیخ الہند رحمہ اللہ کو مالٹا سے واپس آئے تو ہندوستان کے جدید علماء اور شخصیات کو لے کر علی گڑھ میں کہ بھائی ہمارے علم کے ساتھ کیا ہو، آؤ ایک اس طرح کا نصاب بنا. جامعہ ملیہ کا قیام کسی تصور کے ساتھ نہیں ہوا ہے، لیکن اس تصور کی حوصلہ افزائی تھی. پاکستان بنا چاہیے تھا کہ پاکستان بننے کے بعد بیوروکریسی آتی ہے ہمارے پاس. مولوی صاحبان یہ تو ہندوستان میں تھا، اب تو پاکستان بن گیا ہے، اب تو یہ مسلمانوں کو ملک ہے. اس علم کو تقسیم کیا گیا تھا، آؤ ہم ایک مشترکہ نصاب بنا کر مشترکہ مدارس قائم کریں. اور مجھے خود حضرت مولانا مفتی محمد تقی صاحب عثمانی مدد الغالب نے خود کہا کہ میرے والد صاحب حضرت مفتی اعظم مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ 4 سال تک اس محنت میں رہے کہ ہم ایک مشترکہ کا نصاب بنا سکیں. وہ اپنے مدرسے کے قیام کا اعلان نہیں کر رہے تھے، مایوس ہوئے تو دل میں پھیلا. تو پاکستان کی جو نظام ہے، اس کی جو مقتدرہ ہے، اس کی جو بیوروکریسی ہے، اس نے بالکل انگریز کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اس نظام کی تقسیم. آج ان کو بڑی فکر لاحق ہو گئی ہے مدرسوں کہ مدرسے کے طلبا ان بچاروں کا روزگار کیا. فارغ ہوتے ہیں کسی مسجد کے محراب میں بیٹھے ڈھونڈتے ہیں، کسی حجرے کو ڈھونڈتے ہیں، کہیں بچوں کو پڑھانے کے لیے وہاں سے کوئی وظیفے اکٹھے کرنے کے لیے، خیرات اکٹھے کرنے کے لیے. ہم چاہتے ہیں یہ قومی دھارے میں آئے. تو ہم نے کہا کہ بھائی آج بھی ہمارا کوئی استاد، کوئی طالب علم تمہارے دروازے پر خیرات مانگنے کے لیے. اور آپ کے اپنے کالجز اور یونیورسٹی کے فضلاء گریجویٹس لاکھوں کی تعداد میں قطار اندر قطار تمہارے دروازے پر کھڑے ہیں، تم نوکری نہیں دے سکتے. اور فکر ہو گئی آپ کو.
তো এখান থেকে مدارس کے نظام کو کمزور کرنا، معاشرے میں اس کے کردار کو کمزور کرنا اور بالآخر ختم کرنا، یہ ہے بین الاقوامی ایجنڈا۔ اور اس کے لیے تمام دباؤ لیکن چونکہ اللہ کے دین کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے خود لیا ہے تو تمام منصوبے خاتون مل جاتے ہیں، حالات ان کی موافقت ان کے ساتھ موافقت نہیں کرتے۔ تو ان شاء اللہ